السلام علیکم ویورز، آج جو ہمارا سفر ہے وہ ہے ملتان سے کراچی ایک ڈاؤن تیز ڈاؤن ایکسپریس پر، جو کہ تقریباً یہاں پہنچنے والی ہے، تو جیسے ہی وہ آتی ہے اس کا وزٹ کرواتے ہیں آپ کو. اور یہ میرے پیچھے آپ دیکھ رہے ہوں گے ایک انجن کھڑا ہوا ہے. یہ جی تیز گام سیون اپ ملتان اسٹیشن پہ پہنچ گئی ہے اور یہ ابھی تھوڑی دیر میں روانہ ہو جائے گی کراچی کے لیے. زیڈ سی یو 30 اس کی پاور ہے. یہ جی ایٹ ڈاؤن تیز گام ایکسپریس ملتان سے روانہ ہو رہی ہے. آج اسٹیٹس لا دی اسٹیٹس گوئنگ ٹو کراچی ویڈیو بنایا میرا اسٹیٹس لا دی گوئنگ ٹو السلام علیکم. یہ جی ہماری گاڑی 11 منٹ ارلی بہاولپور اسٹیشن کے اندر موجود ہے اور 11 منٹ پہلے پہنچے ہیں جی ہم. Thank you.
भी लगे रहे।